الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. इसके बाद अल्लाह ताला फरमाता है तिल का रसुल, ये वो मैसेंजर्स है. रसुल जो है वो जमा है रसूल का. रसूल क्या होता है? मैसेंजर. अच्छा, मैंने कहा था कि फ़र्क क्या होता है नबी और रसूल के दरमियान में. रसूल मतलब होता है इसको किताब दी जाती है, किताब. और नबी मतलब होता है जो खबर देता है. हर कोई रसूल नबी होता है लेकिन हर कोई नबी रसूल नहीं होता है, क्योंकि रसूल एक बड़ी बड़ा दर्जा होता है. हर कोई रसूल नबी होता है लेकिन हर कोई नबी रसूल नहीं होता है. जैसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन है? मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. और ईसा अलैहिस्सलाम वो क्या थे? रसूलुल्लाह थे वो भी. मूसा अलैहिस्सलाम, दाऊद वो क्या थे? रसूल, किनको किताब अता की गई थी. या कुछ के नज़दीक कुछ बोलते हैं ऐसे कि जो नबी होता है वो मुआविन बनता है रसूल का. अगर वो नबी के दौर, अगर रसूल के दौर में नबी आ जाता है ना, तो नबी बन जाता है मुआविन रसूल का. वो नई शरीयत नहीं उसको दी जाती है, वो पुरानी शरीयत की तजदीद करता है. क्या करता है? या एग्जिस्टिंग शरीयत की तजदीद करता है. क्या करता है? रिन्यूअल करता है. रिन्यूअल बोलते हैं, रिवाइवल करता है ना, तजदीद करता है उसकी. तो आज हम देखेंगे तिल का रसूल जो है ये है. पारा नंबर 3 से हम पढ़ेंगे. तिल देखिए जो है ना, तिल का हम करते हैं इस्तेमाल अरबी ज़बान में कैसे? जाल का हो गया वो, और तिल का हो गया वो औरत. क्या हो गया? वो औरत. लेकिन यहाँ तिल का क्यों आ गया? यहाँ पे वाहिद मुन्नस के लिए इस्तेमाल होता है तिल का, लेकिन यहाँ पे रसूल के तिल का क्यों आ गया? असल में इसम इशारा ता यहाँ पे होता है. क्या होता है? जो ये ता, ये यहाँ पे होता है असल में इसम इशारा. जो यहाँ पे ता है, ये यहाँ पे होता है क्या? इसम इशारा, यानी कि ऐसा इसम जिससे हम इशारा करते हैं. ठीक है, जिससे हम इशारा करते हैं. इस पर लाम ज्यादा करके आखिर आखिर में काफ खिताब किया गया. इसे लाम ऐड करते हैं और काफ ऐड करते हैं तिल का. ठीक है. इस तरह मुखातब के अहवाल के मुताबिक मुज़क्कर मुन्नस और तस्मिया जमा बनाया जाता है इसको. अब यहाँ पे तिल का लफ्ज़ आ गया. क्या आ गया? तिल का लफ्ज़ यहाँ पे आ गया. तिल का रसूल, वो सब जो रसूल है. अब मैंने आपसे कहा था कि रसूल और नबी में क्या फ़र्क होता है. ठीक है, वो मैंने आपसे कहा. उसके बाद फضلنا بعضهم على بعض, हमने फजीलत दी है कुछ को कुछ के ऊपर. हमने बाज़ को बाज़ के ऊपर फजीलत दी है रसूलों में, यानी कि वो सब एक ही दर्जे के नहीं है. कुछ को प्रेफरेंस दी गई कुछ के ऊपर, यानी कि उनमें भी तबक़ात हैं. उनमें अपने तबक़ात हैं. बाज़ुहुम अला बाज़. ठीक है. मिनहुम मन कल्लम अल्लाह, उनमें से कुछ है जिनसे कलाम किया अल्लाह ताला ने. जैसे मूसा अलैहिस्सलाम. वरफ़अ बअज़हुम दरजात, और बुलंद कर दिया अल्लाह ताला ने बाज़ के दरजात. ठीक है. बाज़ के दरजात अल्लाह ताला ने बुलंद कर दिए. वआतैना ईसा बिन मरियम अल बैयिनात, और अता की हमने दिया हमने ईसा बिन मरियम को, मरियम के बेटे ईसा को. बैयिनात, क्लियर प्रूफ्स, वाज़ेह दलाइल दी हमने उसको. वअय्यदनाहु, और उसको हमने सपोर्ट किया, उसको हमने कुव्वत दी. किससे? उसको हमने जो है, या बाज़ मुफस्सिरीन बोलते हैं अय्यदनाहु का मतलब होता है क्या? वो होता है कर्रबनाहु, यानी कि हमने कुर्बत बख्शी उसको. किसको? ईसा अलैहिस्सलाम को. बेरूहिल कुद्स, रूहुल कुद्स से. रूहुल कुद्स क्या होता है? ये जिब्रील इस्लाम का लक़ब है. ठीक है. और बाज़ मुफस्सिर ने यहाँ पे रूहुल कुद्स से मुराद ईसा इस्लाम मुराद दिया है, यानी कि पाक रूह. ठीक है. सैक्रेड सोल या होली स्पिरिट. माना ये है कि हमने उनको, ईसा को, रूह मुक़द्दसा ताहिरा के ज़रिए क़ुव्वत दी. पहला माना ज़रा वाज़ेह है. ठीक है. वो अय्यदनाहु बिरूहिल कुद्स, उनको हमने सपोर्ट किया जिब्रील अलैहिस्सलाम से. वलौ शा अल्लाह, और अगर चाहता अल्लाह ताला, मक़ततल अल्लज़ीना मिन क़ब्ल मिन बअदिहिम, तो ना कताल करते आपस में. इक़्ततला से बन गए. हो गया क्या? फॉट ईच अदर, लड़ाई करना एक दूसरे के साथ, उसको बोलते इक़्ततला. यक़्ततिलु, मुक़्ततिलुन, मुक़्ततलुन, इक़्तिताल अला वज़न इफ़्तिआल. आप समझ रहे मैं बोल रहा हूँ, लेकिन फिर भी समझे ऐसे ही आप. मक़ततल अल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम, अगर चाहता अल्लाह ताला नहीं कत्ल करते एक दूसरे को लोग. मिन बादिहिम, जो उनके बाद आए. ठीक है. जो उनके बाद आए, वो कत्ल नहीं करते एक दूसरे को अगर अब चाहता. लेकिन मिन बादी मा जाअतहुमुल बय्यिनात,
اس کے بعد وہ نہیں لڑائی کرتے ایک دوسرے کے ساتھ، کہ ان کے پاس اس کے بعد کہ ان کے پاس آگے بینات، واضح دلائل ان کے پاس آگے، کلیئر پروفs ان کے پاس آگے، ولیکن اختلفوا، لیکن انہوں نے اختلاف کر دیا، وہ ڈفر ہو گئے، فمنہم، دیکھیں مختلف ہے نا، مختلف وہ بن گیا اختلاف سے، یہ مختلف چیزیں ہیں، یہ ڈفرینٹ چیزیں ہے نا، تو اختلاف ہو گیا ڈفرینس آف اوپینینس، یا ڈفر ہو جانا، الگ ہو جانا، ٹھیک ہے، ولیکن اختلفوا، انہیں اختلاف کر دیا، فمنہم من آمن، ان میں سے بعض وہ تھے جنہوں نے ایمان لایا، ومنہم من کفر، بعض وہ تھے جنہوں نے کفر کر دیا، ولو شاء اللہ، اور اگر چاہتا اللہ تعالیٰ، مقتتلوا، تو وہ قتال لڑائی نہیں کرتی دوسرے کے ساتھ، لیکن آتی ہے نا فری ول ہمیں، تب جا کے ہم ایسا کر پاتے، اگر ہمیں فری ول نہیں ہوتی ہم فرشتے ہوتے ہیں، لڑتے ہیں دوسرے کے ساتھ نہیں، کوئی بولتا ہے اگر خدا اتنا اچھا ہے، رحم کرنے والا ہے، سارا کنٹرول اس کے پاس، یہ چیز بولتے ہیں پرابلم آف ایول، سب جو کنٹرول اللہ کے پاس ہی ہے، ایک پتا بھی نہیں ہل جاتا اس کے حکم سے، وما تسقط من ورقة الا يعلمها ولا رطب ولا یابس الا فی کتاب مبین، ہے نا، کوئی پتہ نہیں ہلتا اللہ کے اذن کے بغیر، تو کیوں دنیا میں لڑائی ہو جاتی ہے، غازہ میں مسلمانوں کو مارا جاتا ہے، یا جو ہے ظلم ہوتا ہے مسلمانوں پہ، خون خرابہ دنیا میں ہو جاتا ہے، فساد مچ جاتا ہے، کرپشن مچ جاتا ہے، افریقن کنٹریز میں بیچارے وہ غریب ہوتے ہیں، کھانا بھی نہیں مل جاتا ہے، ڈسکرمنیشن ہوتی ہے، کچھ ایسا کیوں ہوتا ہے؟ ایسا اس لیے ہوتا ہے کیونکہ ہماری وجہ سے ہوتا ہے نا، کہ ہمیں فری ول دی گئی ہے ٹیسٹ کرنے کے لیے، اگر فری ول نہیں دیتے تو اکاؤنٹیبلٹی نہیں رہتی، اکاؤنٹیبلٹی رہتی جب فری ول ہوتی ہے نا، اگر ہمیں فری ول نہیں ہوتی تو ہمیں اکاؤنٹیبلٹی کیسے رہتی؟ جب ہمیں فری ول ہوتی ہے تب جا کے ہمیں ٹیسٹ لیا جاتا ہے نا، اور اس حساب سے مارکس دیتے ہیں، اور ہم ٹیسٹ کہاں لیتی؟ اگر ہم سب جو ہے ایک جیسے ہوتے ہیں، یعنی کہ ہمیں فری ول ہوتی نہیں، سب پڑھ رہے ہوتے، لیکن فری ول سے کیا ہوتا ہے، کوئی چاہتا ہے پڑھنا، کوئی چاہتا ہے چھٹی کرنا، کوئی چاہتا ہے کلاس میں آنا، کوئی چاہتا ہے کلاس میں نہیں آنا، ورنہ کلاس ہر کوئی آ جاتا، گروپ میں 2,000 بچے، 2,000 آ جاتے کلاس میں، لیکن کیونکہ ہمیں فری ول ہے تو ہمیں ٹیسٹ دیا جا رہا ہے کون کلاس میں آ جائے گا لنک ڈالنے کے بعد، تو ایسا کب ممکن ہے؟ جب فری ول ہمیں ہوتی ہے، تو فری ول کے بعد ٹیسٹ ممکن ہے، تو کیونکہ اللہ نے ہمیں فری ول دی ہے، اسی لیے، اور اسی لیے ایسا ہو جاتا ہے دنیا میں کہ لڑائی کرتے ایک دوسرے کے ساتھ، اگر وہ چاہتا تو ایسا نہیں ہو جاتا، ہاں، لیکن وہ چاہتا نہیں آتا ایسا ہو جائے، کیونکہ اس نے ہمیں فری ول دیا ٹیسٹ کے لیے ہی۔ اچھا، ولیکن اللہ یفعل ما یرید، لیکن اللہ تعالیٰ جو چاہتا ہے وہ کر دیتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ جو چاہتا ہے وہ کر سکتا ہے، ایسا نہیں ہے کہ وہ باؤنڈ ہے ان چیزوں کا، اگر وہ چاہے گا سب ٹھیک بن جائے گا، لیکن وہ چاہتا نہیں ہے اللہ تعالیٰ، ٹھیک ہے، لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنَ الْجِنَّةِ وَالنَّاسِ أَجْمَعِينَ، جو جہنم ہے اس کو بھر دے گا ذرا، لوگوں سے اور جنوں سے، کن لوگوں سے؟ جن کو فری ول دی گئی تھی، اس پر نے کفر کا راستہ بنا دیا، کیونکہ انا ہدیناہ سبیلا، اما شاکرا و اما کفورا، انسان کو دونوں راستے دیے گئے، اچھا راستہ بھی، برا راستہ بھی، آپ فری ول کس تک ہے؟ خود تک، گناہ کرنے کے ٹائم بھی کیا ہوتی ہے؟ فری ول، تو فرشتے سے بہتر ہے انسان بننا، لیکن اسے محنت لگتی ہے زیادہ، تو فرشتوں کا مسئلہ مت نہیں فری ول کا، وہ سارے کرتے ہیں عبادت اللہ تعالیٰ کی، تو ہم تو فرشتے نہیں ہیں، ہم سے غلطیاں ہو جائیں گی، ہمیں تو بس ساتھ میں کرنا ہے، خود کو چینج کرنا ہے، اصلاح کریے خود کی، نیک اعمال کرنے ہیں گناہوں کے بعد، اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو بخش دے، ٹھیک ہے؟ اچھا، اس کے بعد تلک الرسل فضلنا بعضهم على بعض، یعنی کہ یہ وہ رسول ہیں جن کو نے فضیلت دی ہے بعضوں کو بعض کے اوپر، اس کا مطلب کیا ہو گیا؟ قرآن نے ایک اور مقام پہ یہ فرما دیا کہ وَلَقَدْ فَضَّلْنَا بَعْضَ النَّبِيِّينَ عَلَى بَعْض، بنی اسرائیل، سورہ بنی اسرائیل میں، وَلَقَدْ فَضَّلْنَا بَعْضَ النَّبِيِّينَ عَلَى بَعْض، ہم نے بعض نبیوں کو بعض پر فضیلت عطا کی ہے، تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہاں، ان میں ہے لیولز، اپنی اپنی فضیلت ہے کسی کو کسی کے اوپر، لیکن آپ پتہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ صحیح بخاری کتاب و تفسیر سورۃ اعراف کے اندر آ گیا ہے، اور صحیح مسلم میں بھی آ گیا ہے کہ باب من فضائل موسیٰ کے اندر آ گیا ہے، آپ نے فرمایا لا تخیرونی من بین الانبیاء، لا تخیرونی من بین الانبیاء، تم مجھے انبیاء کے درمیان فضیلت مت دو، یہ انہوں نے کہا تھا اپنے جو ہے ہیوملسٹک نیچر کی وجہ سے، وہ کتنے ہمبل تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، انہوں نے کہا تھا کہ تم مت مجھے فضیلت دو انبیاء کے درمیان میں، لا تخیرونی من بین الانبیاء، تو اس سے ایک دوسرے کی فضیلت یہ انکار نہیں ہوتا ہے کہ ان کی فضیلت ہے ہی نہیں، بس یہ ہے کہ امت محمدیہ کو نبی کے ادب سکھایا ہے، احترام سکھایا ہے، کہ تمہیں چونکہ تمام باتوں اور ان امتیازات کا
جن کی بنا پر انہیں ایک دوسرے پہ فضیلت حاصل ہے، پورا علم نہیں ہے، مطلب پتہ نہیں ہے ہمیں کیوں بعض کو بعض پہ فضیلت ہے، اس کا پورا علم ہمیں نہیں ہے، اس لیے تو میری فضیلت بھی اس طرح بیان نہ کرنا کہ اس سے دوسرے انبیاء کی شان کسرے شان ہو جائے، ان کی شان گر جائے گی، ویسے بھی نہیں کرنا ہے، ورنہ بعض نبیوں کو بعض پہ فضیلت، اور تمام پیغمبروں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی فضیلت ہے کہ نہیں؟ اشرف الانبیاء، امام الاتقیاء، وہ کون ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ ہمیں سب پتہ ہے، یہ تو اہل سنہ کا عقیدہ ہے، متفقہ عقیدہ ہے اہل سنہ کا، جو ہمیں ثابت ہوتا ہے قرآن و حدیث سے، ٹھیک ہے؟ لیکن کیونکہ ہم خود نہیں جانتے کہ فضیلت کیوں ہے بعض کو بعض کے اوپر، ہم فل ڈیٹیل میں نہیں جانتے، اسی لیے ہمیں فرمایا گیا کہ لا تخیرونی من بین الانبیاء، تم مجھے مت دو فضیلت باقی انبیاء کے اوپر، تاکہ ان کی شان کا اثر نہ ہو جائے۔ ہمیں تو بولنا ہی کہ رسول جو ہے وہ اشرف الانبیاء ہے، وہ انبیاء کے سردار ہے، لیکن ایسے نہیں بولنا ہے کہ جس سے باقی کی شان ہو جائے وہ کچھ نہیں تھے، وہ کیا تھے، ایسے نہیں کرنا ہے، کیونکہ سب وہ نبی تھے اللہ تعالیٰ کے، انبیاء تھے، رسول تھے۔ اچھا جو یہاں پہ آ گیا نا، وہ ایدناہ بروح القدس، اور ہم نے تائید کی اس کو، سپورٹ کیا اس کو ہم نے روح القدس سے، کس کو؟ عیسیٰ علیہ السلام کو، مراد کیسے؟ جو یہاں پہ آ گیا، اور ہم نے اس کو پہلے آیا نا وہ عیسیٰ ابن مریم البینات، اس کو ہم نے کلیئر پروفس دیے، اس سے مراد ہے معجزات، کلیئر پروف سے کیا مراد ہے؟ بینات سے مراد ہے معجزات، اور معجزات کیونکہ وہ پتہ ہی ہے معجزات عاجز سے بن گئے، یعنی کہ انسان انکیپیبل ہوتا ہے ویسا کرنے کے لیے، انسان وہ نہیں کر سکتا ہے، خالی وہ ایسا کر سکتا ہے جس نے یہ لاز فریم کیے، وہ ان لاز میں آلٹریشن لا سکتا ہے کہ نہیں؟ سافٹ ویئر ڈیولپر ہی سافٹ ویئر ایڈیٹنگ کر سکتا ہے، گیم ڈیولپر ہی گیم کے فکسڈ فزکس کو چینج کر سکتا ہے، ریڈیو بنانے والا ہی ریڈیو میں ایڈیٹنگ کر سکتا ہے، ٹی وی بنانے والا ہی ٹی وی کو چینج کر سکتا ہے، ٹی وی کے سسٹم کو چینج کر سکتا ہے، ٹھیک ہے؟ ناول لکھنے والا ہی ناول میں ایڈیٹنگ کر سکتا ہے اپنے حساب سے، ان شارٹ کریٹر ہی کریشن کو، کریٹر ہی لاز آف نیچر کو چینج کر سکتا ہے، اس کو بولتے ہیں معجزہ، کیونکہ ہم تو نہیں کر سکتے نا، ہم کرتے ایسا مت کر سکتے کیونکہ ہم خلاف لاز نہیں جا سکتے، ہم لاز میں باؤنڈ ہے کیونکہ ہم کریشن ہے، تو اس کو بولتے ہیں معجزہ، جو لوگ ہوتے ہیں انکیپیبل وہ کرنے سے، تو معجزات سے مراد جو عیسیٰ علیہ السلام کو دیے گئے تھے، مثلا احیاء موتا ہے نا، مردوں کو زندہ کرنا، قم باذن اللہ بولتے تھے وہ، اٹھ جاؤ اللہ کے اذن سے اٹھ جاتے تھے مردے، سورہ آل عمران میں وہ آ جائے گا اس کے بارے میں، انفقوا فی الطیر فیکون طیرا باذن اللہ، مطلب وہ پھونک مارتے، جو پرندہ ہوتا تھا وہ بناتے مٹی کا پرندہ، وہ اڑ جا، اس میں آتی تھی روح اللہ کے حکم سے، اس کو ہوتے ہیں معجزہ، یا وہ جو ہوتے تھے نا ویٹیگو کی بیماری میں ہوتے تھے، وہ برس کی بیماری میں ہوتے تھے، ان کو شفا یاب بھی اللہ تعالیٰ کرتا تھا، وہ تھے معجزات عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے۔ اچھا، اس کے بعد ایک اور چیز یہاں پہ آ گیا، وہ آ گیا کہ اگر اللہ تعالیٰ چاہتا تو یہ آپس میں نہ لڑتے، ولو شاء اللہ مقتتلوا، اگر رب چاہتا تو یہ آپس میں نہیں لڑتے، ٹھیک ہے؟ اس مضمون کو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بہت جگہ فرماتی ہے، اس مضمون کو، ٹھیک ہے؟ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کے نازل کردہ دین میں اختلاف جو ہے پسندیدہ ہے، اللہ تعالیٰ کو سخت ناپسند ہے کیا اختلاف، ٹھیک ہے؟ اللہ تعالیٰ کی پسند کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ تمام انسان اس کی نازل کردہ شریعت کو اپنا کر جہنم سے بچ سکے، یہ رب چاہتے ہیں ہم سے، اس لیے اس نے کتابیں بھیجی ہے، انبیاء کا جو سلسلہ قائم کیا اللہ تعالیٰ نے، اور آخری پیغمبر کون ہے؟ رسالت کہاں پہ ختم ہوئی؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو خاتم النبیین ہے وہاں پہ، تاہم اس کے بعد بھی خلفاء اور علماء دعات کے ذریعے دعوت حق، علماء دعات جو دعوت دیتے، وہ امر بالمعروف کرتے، حکم دیتے نیکی کا، نہی عن المنکر کرتے، روکتے برائی سے، ٹھیک ہے؟ وہ سلسلہ جاری رہ گیا ہے، تو سخت جو ہے تاکید بیان فرماتی گئی کہ اللہ کو ناپسند ہے اختلاف، ٹھیک ہے؟ وہ چاہتا ہے کہ سب ایک دین پہ آ جائے، اسلام پہ، ٹھیک ہے؟ اس لیے تاکہ لوگ اللہ تعالیٰ کے پسندیدہ راستے کو اختیار کرے، لیکن چونکہ اس نے ہدایت و گمراہی دونوں راستوں کی نشاندہی انسان کو کر دی ہے، پتہ ہوتی ہے انسان کو صحیح کیا غلط کیا ہے، کوئی مجبور نہیں ہے، بطور امتحان انسان کو آزادی سے نوازا ہے، فری ول سے نوازا ہے، تو کوئی بھی اختیار انسان اپنا سکتا ہے، چاہے وہ کافر بن جائے یا وہ مسلمان بن جائے، ٹھیک ہے؟ کوئی اس اختیار و آزادی کو غلط استعمال کرتا ہے، کافر بن جاتا ہے، فاسق بن جاتا ہے، ملحد بن جاتا ہے، زندیق بن جاتا ہے، بدعتی بن جاتا ہے، کوئی اس کا صحیح استعمال کرتا ہے، مومن بن جاتا ہے، متقی بن جاتا ہے، موحد بن جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ ہوتا ہے، اس کے بعد
अल्लाह ताला फरमाता है या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, अनफिकू, तुम खर्चाओ, तुम स्पेंड करो, मिम्मा रज़क़नाकुम, जो कुछ हमने तुम्हें रिज़्क दिया है, जो कुछ अल्लाह ने हमें दिया है, हमें स्पेंड करना चाहिए उसमें से, है कि नहीं। मिन क़ब्ल अन यअतिय यौमुन, इससे पहले कि वो दिन आ जाए, ला बैउन फीह, जिस दिन कोई तिजारत नहीं होगी, वला खुल्लतुन, जिस दिन कोई फ्रेंडशिप होगी, ला बैउन फीह, उस दिन कोई खरीदो फरोख्त नहीं होगी, वला खुल्लतुन, और ना उस दिन कोई दोस्ती होगी, ना कोई मोहब्बत होगी उस दिन। खुल्ला किसको बोलते हैं? दोस्ती और मोहब्बत के लाजिम माने की नफी मुराद, आई दोस्ती मोहब्बत खुल्ला, या वसीयत और सिला रहमी, इससे मुराद होती है, मुराद है खुल्ला से। इस दिन खुल्ला भी नहीं होगी, ना दोस्ती होगी, ना मोहब्बत होगी, ना सिला रहमी होगी, ना वसीयत होगी, वला शफा, और ना ही शफात होगी, ना इंटरसेशन होगी, है ना। शफात क्या होता है? सिफारिश। जैसे कोई बोलता है मैं तुम्हें जॉब लगवाऊंगा, मुझे वहाँ पे अथॉरिटी है, मैं तुम्हें सिफारिश करूंगा, तो उसने कोई सिफारिश भी नहीं कर पाएगा इंसान की। कर पाएगा, लेकिन जब जब तक अल्लाह ताला नहीं चाहेगा ना, तब तक सिफारिश नहीं हो जाएगी। वला यशफाऊन इल्ला लिमन इर्तज़ा, और वो नहीं सिफारिश करेंगे जब तक अल्लाह की रजामंदी नहीं होगी। मन दल्लज़ी यशफअु इंदहु इल्ला बिइज़्निह, कौन जो सिफारिश करेगा अल्लाह के पास, अल्लाह के इज़्न के बगैर सिफारिश नहीं हो सकती, है कि नहीं। एक और बात है कि जो शफाअत है ना, शफाअत, शफाअत खाली उनकी होगी जो मुवाहिद होंगे, जो तौहीद परस्त होंगे, उनके बगैर शफाअत किसी की नहीं होगी। जैसा कि अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है कि वला यशफऊन इल्ला लिमन इर्तज़ा, और शफाअत खाली उनकी शफाअत नहीं हो जाएगी जिनसे अल्लाह ताला राजी नहीं होगा, उनकी शफाअत नहीं हो जाएगी। वला यशफऊन इल्ला लिमन इर्तज़ा, क्योंकि अल्लाह ताला मुशरिक से राजी नहीं होता ना, मुशरिक से अल्लाह ताला मुशरिक से राजी नहीं हो सकता है, तो मुशरिक की शफाअत भी कबूल नहीं करती जाएगी, मुशरिक को शफाअत नहीं हो जाएगी। मैं कहाँ पहुंचा था? अच्छा, यहाँ पहुंचा था मैं। तो ये था, ये उस दिन के बारे में कहा जा रहा है जिसने कोई तिजारत बारगेनिंग नहीं होगी, कोई फ्रेंडशिप नहीं होगी, जिस दिन कोई शफाअत नहीं होगी, तो उससे पहले तुम खर्च करो माल को अल्लाह ताला के रास्ते के अंदर। ये हमें अल्लाह ताला फरमाता है। भाई बोलते हैं खरीदो फरोख्त को, ठीक है, वही ना, बारगेनिंग को या तिजारत को बोलते हैं बई ऑन। तो यहाँ पे अल्लाह ताला क्या करता है? यहाँ पे अल्लाह ताला जो है वो यहूद और नसारा और कुफ़ार और मुशरिकीन को अपने अपने पेशवाओं यानी नबियों, वलियों, बुज़ुर्गों, पीरों, मुर्शिदों वगैरह के बारे में अकीदा रखते हैं कि अल्लाह ताला उन पे इतना, अल्लाह ताला पर उनका इतना असर है, ठीक है, कि वो अपनी शख्सियत के दबाव से अपने पैरोकारों के बारे में जो बात चाहे अल्लाह से मनवा सकते और मनवा लेते। इसको शफाअत कहते हैं। यानी कि उनका अकीदा तकरीबन वही है जो आजकल के जाहिलों का हमारे यहाँ होता है, जो बोलते हैं बुज़ुर्ग अल्लाह के पास जो है अड़ कर बैठ के जाएंगे और बख्श पाकर उठेंगे। इस आयत में बतलाया गया है कि अल्लाह ताला की यहाँ ऐसी किसी शफाअत का कोई वजूद नहीं है। फिर इसके बाद आयतुल कुर्सी में तो उस जगह पे बहुत जगहों पे आ गया, हदीस में भी आ गया, ठीक है, शफाअत के बारे में आ गया, ठीक है। शिफा तो कर सकेंगे, लेकिन वही जिन्हें अल्लाह ताला क्या देगा, इजाज़त देगा, और सिर्फ उस बंदे के बारे में कर सकेंगे जिसके लिए अल्लाह ताला इजाज़त देगा। यानी कि एक तो शाफिअ जो होगा, शफात करने वाला, जो मुशफ़्फ़िअ होगा, जिसकी शफात कबूल की जाएगी, दोनों में अल्लाह ताला का इज़्न होना चाहिए। अ, उसके बाद जैसे आसन फरमाया कि अना सय्यिदु वल्दी आदम यौमल क़ियामा, मैं क़ियामत दिन आदम की औलाद का सरदार होगा। वो अव्वलु मन यंशक़्क़ु अनिल क़ब्र, और पहला वो जो कब्र से बाहर निकाल दिया जाएगा वो मैं होगा। वो अव्वल शाफिइन व अव्वल मुशफ़्फ़िइन, मैं पहला शफात करने वाला होगा, और पहला मैं वो होगा जिसकी शफात कबूल करती जाएगी। कौन? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वो शफात उज़्मा करेंगे, वो बड़ी शफात करेंगे, ठीक है। लेकिन उसके हक में शफात कबूल हो जाएगी जो तौहीद वाला होगा, इसके बारे में अल्लाह ताला राज़ी होगा, ठीक है। वरना शफात सब करेंगे, नबी भी करेंगे, जो मुजाहिद भी करेंगे, मोमिन भी करेंगे, अच्छे लोग भी करेंगे, सालिहीन भी करेंगे, नबीयीन व सिद्दीकीन सच्चे लोग करेंगे, और शुहदा करेंगे, और सालिहीन नेक लोग करेंगे, ठीक है। मगर अल्लाह ताला पर उनमें से किसी की भी शख्सियत दबाव मत ना होगा कि अल्लाह ताला को मजबूरन किसी को शफात करनी पड़ेगी, इतना कोई रैंक में होगा नहीं। जब तक रब नहीं चाहेगा किसी की भी जो है शफात कबूल नहीं हो सकती है।
ایک تو جو شافع ہوگا، جو شفاعت کرتا ہوگا، اور شاید مشفوع بولتے ہیں اس کو، جس کی حق میں شفاعت کی جائے گی، اس سے بھی اللہ تعالیٰ جو ہے وہ راضی ہونا چاہیے. اس کے بعد ولا يشفعون الا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون. اور وہ شفاعت نہیں کر پائیں گے الا لمن ارتضى، لیکن صرف اس کو ہی جس سے اللہ تعالیٰ راضی ہوگا. یعنی کہ مشرک کی شفاعت کوئی نہیں کر سکتا ہے، اور وہ اللہ تعالیٰ کے خوف سے ڈرتے ہوں گے اس ٹائم پہ. نا ان بدبختوں نے اپنی کتابوں میں ایسا لکھا ہے. کچھ میں نے ایک واقعات ایک دو پڑھے تھے، کیا کیا لکھا ہے انہوں نے، مطلب اور میں ایسا ہو گیا ویسا ہو گیا. مطلب یہ اللہ تعالیٰ کو چھوڑا کرتے اللہ نے ایسا لکھا ہے کچھ کتابوں میں نا، کہ مطلب پیر صاحب وہ اللہ تعالیٰ چلتے تھے ایک ساتھ، آگے سے آ گیا چھلکا بنانا کا، اللہ تعالیٰ گر گیا، پیر صاحب نے ہاتھ سے پکڑ لیا، اس کو کہا گیا دستگیر صاحب. ایسا چیزیں کتابوں میں لکھی ہے، آپ خود سوچیے. یا ایسے لکھا ہے، مطلب ایسے ایسے سچ میں ایسے ملتے ہیں کتابوں میں. مطلب اتنا دیا انہیں عظمت کیا اپنے. اللہ کا نام آتا ہی نہیں ان کے مجلسوں میں. اب دیکھا اگر یہ اللہ اللہ وہ بولیں گے نہیں. اس بزرگ نے کہا، اس بزرگ یہ تھا، وہ ایسے کرتا تھا، وہ ایسے کرتا تھا. وہاں پہ اللہ کا نام ہی نہیں آتا ہے. کیسے کہ شیطان نے لوگوں کو گمراہ کر دیا. اللہ تعالیٰ ہمیں گمراہی سے بچائے اور ہمیں توحید کے راستے پہ گامزن رکھے. اچھا اب ہے آیت الکرسی. کیا ہے آیت الکرسی؟ سب سے پاورفل ورس آف قرآن، جس میں بہت زیادہ طاقت ہے اس آیت کے اندر، کیونکہ اس میں ہم رب کی بڑائی بیان کرتے ہیں. اسی لیے اللہ لا الہ الا ہو، اللہ وہ ہے کہ کوئی بھی عبادت کے لائق نہیں ہے صرف اس کے. کوئی بھی جو ہے معبود برحق نہیں ہے سوائے اللہ کے. لا تأخذہ سنۃ ولا نوم، نہ اسے اوورٹیک کرتی ہے سلمبر. ٹھیک ہے. نہ اسے اونگ آتی ہے، ولا نوم، نہ اسے نیند آتی ہے. ٹھیک ہے. وہ نا نشتے میں زول بولتے ہیں اس کو. ایسے ہوتا ہے انسان کو، ایسے ہوتا ہے انسان، ایسے ہوتا ہے انسان کو. اس کو بولتے ہیں شاید یہ سلمبر. کیا ہوتا ہے؟ سونا شاید ہے نا. سلمبر بھی ہوتا ہے شاید سونا ہی. سلمبر بولتے ہیں شاید ڈیپ سلیپ کو، پتہ ہی نہیں. اس طرح سلمبر کیوں لکھا ہے؟ ورنہ یہ ہو گیا اونگ نا اونگ. سلمبر کیا ہوتا ہے؟ سلمبر ہو گیا شاید سونا اچھے سے. سلمبر، سلمبر ہوتا ہے ٹو بی ڈیپلی اسلیپ. ہاں وہی ہے نا، ٹو بی ڈیپلی اسلیپ. یعنی کہ اللہ تعالیٰ کو نیند نہیں آ جاتی ہے. ٹو سلیپ سم ٹائم اسپیسیفکلی ٹو سلیپ لائٹلی اور ڈوز. کیا مصیبت ہے! اوپر لکھا ہے ٹو سلیپ ٹو بی ڈیپلی اسلیپ، نیچے لکھا ہے ٹو سلیپ لائٹلی. اب کیا مانیں گے ہم؟ شاید دونوں مطلب میں آ سکتا ہے یہاں. ٹو سلیپ لائٹلی، ٹو سلیپ ڈیپلی. ٹھیک ہے. تو سلمبر بولتے ہیں اس کو اونگ کو. ٹھیک ہے. اونگ، اونگ بولتے ہیں نا. ولا نوم، اور نیند. لہو ما فی السماوات، اسی کو بلانگ کرتا ہے، اس کا ہی ہے. ما فی السماوات، جو کچھ آسمانوں میں ہے، و ما فی الارض، اور جو کچھ زمینوں میں ہے، جو کہ زمین میں ہے. من ذا الذی، کون ہے جو، من ذا الذی یشفع، جو انٹرسیڈ کرے گا، جو شفاعت کرے گا، جو سفارش کرے گا، عندہ الا باذنہ، اس کے پاس ایکسیپٹ اس کے اذن سے، اس کے پرمیشن سے. یعلم ما بین ایدیہم، وہ جانتا ہے جو کچھ ان کے سامنے ہے. اسی بین ایدیہم مطلب کیا؟ جو کچھ ان کے ہاتھوں کے درمیان میں ہے، یعنی کہ سامنے. حالات ہوتے ہیں ہاتھ پیچھے سے پھر دیکھیں گے ہاتھوں کی اور، ہاتھ آگے ہوتا ہے پھر انسان دیکھتا ہے. یعلم ما بین ایدیہم، وہ جانتا ہے جو کچھ ان کے سامنے ہے. وما خلفہم، اور جو کچھ ان کے پیچھے ہے. سامنے آخرت ہے، پیچھے دنیا ہے. اللہ تعالیٰ ہماری آخرت بھی جانتا ہے، دنیا بھی جانتا ہے. اس کو پتہ ہے ہم کیا کریں گے. اس کو بولتے ہیں تقدیر. اس کو پتہ ہے کون کیا کرے گا. اس کے پتہ ہونے سے کون کیا کرے گا ہم مجبور نہیں ہو جاتے، نہیں پتہ ہے ہمیں. الا بما شاء، صرف وہ ایکسیپٹ آف واٹ ہی ولڈ، صرف وہ جو وہ نہیں. میں کیا کر رہا ہوں خدا. ولا یحیطون بشیء، اور وہ احاطہ نہیں کر سکتے کسی بھی چیز کا. انسان جو ہے وہ احاطہ نہیں کر سکتے، وہ انکمپاس نہیں کر سکتا کسی بھی چیز کا. من علمی، اللہ کے علم سے. جتنی ہمیں نالج دی گئی ہے نا، جتنی نالج کے لیے ہم ایکسیسیبل بنا دیے گئے، اتنی ہم نالج حاصل کر پاتے ہیں. اس سے سائنس بن گیا ہے، فلاسفی بن گیا ہے، سائیکالوجی بن گیا ہے، یا جو ہے آرٹس کے سبجیکٹ نہیں ہے ایسے، وہ کس میں آئے گا یہ سارے سبجیکٹس بن گئے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. یہ سارے سبجیکٹ جو ہے وہ بن گئے، جو وجود میں آ گئے سبجیکٹس. بیس سبجیکٹس جو دنیا میں وہ یہی ہے. کیا ہے؟ سائنس ہے اور فلاسفی ہے بس. باقی سارے اس کے برانچ میں نکل جاتے ہیں سارے. نا آرٹس بھی کیا ہوتا ہے؟ کسی کی فلاسفی بیس پہ سب کچھ ہوتا ہے. کہ فار ایگزامپل کوئی پڑھتا ہے اکنامکس، وہ کیا ہوتی ہے؟ کسی فلاسفی ہوتی ہے نا، وہ بھی فلاسفی کیا ہوتا ہے؟ وزڈم جو اپنا شیئر کرتا ہے، ایسے ایسے ہونا چاہیے، ایسے ایسے ہونا چاہیے. کوئی کامرس پڑھتا ہے آرٹس میں. اب ہسٹری تھوڑا الگ ہے.
वो वहाँ फिलोसफी नहीं चलती है। लेकिन अगर देखेंगे पॉलिटिक्स देखेंगे, उसमें भी क्या होती है, फिलोसफी होती है ना। फिलोसफी हर जगह इस्तेमाल हो जाती है, एक सब्जेक्ट ही वैसा है। फिलोसफी और साइंस भी पढ़ते हैं, साइंस की अपनी फिलोसफी होती है। फिलोसफी हर चीज़ की होती है। अच्छा मैं क्या पूछा था, मैं क्या बोल रहा था, अच्छा हाँ, मतलब जितना हमें अल्लाह ताला ने एक्सेसिबल बना दिया नॉलेज का, उतनी नॉलेज हासिल कर पाएंगे। उसके बियॉन्ड हम सोच नहीं पाएंगे। हमें अक्ल काम ही नहीं करेगी यहाँ पे, हम बोलेंगे मैं इसके बियॉन्ड क्यों नहीं सोच पा रहा हूँ, क्योंकि लिमिट है ना हमारी अकल का। यहाँ पे निशानी है कि हम क्रिएशन है, हम क्रिएशन, हम क्रिएटर मतलब है। हम बाउंड है दुनिया में, हमारी लिमिट्स, नॉलेज के लिमिट्स है, हमारी रैशनैलिटी के लिमिट्स है, हमारे अकल के लिमिट्स है, हमारे हदूद अकल के दायरे है, सोचने के दायरे है, सोचना है। अच्छा यहाँ तक मैं सोच पाता हूँ, इसके बाहर में क्यों नहीं सोच पाता हूँ, क्योंकि मुझे इतनी ही अकल दी गई तो सोचूंगा कहाँ से। वही चीज़ है, इल्ला बेमाशा, सिर्फ वो जितना जितना वो चाहता है उतना हमें नॉलेज मिल सकती है दुनिया से। वसिअ कुर्सियुहु समावात, उसकी जो कुर्सी है, उसने वो एक्सटेंड हुई है, हिज थ्रोन टू द हेवंस एंड द अर्थ, आसमान और ज़मीन तक उसने वसअत ली है। वला यऊदहु, और उसको नहीं थकाती है, हिफ्ज़ुहुमा, इनकी हिफाजत करना, इनकी हिफाजत करना, ज़मीन की और आसमान की हिफाजत करना। वह हुवल अलीयुल अज़ीम, और वो अली है, वो बहुत बुलंद है और बहुत अज़मत वाला है, अज़ीम है। ठीक है, ये हम समझेंगे यहाँ पे, यानी कि वो जानता है उनके सामने क्या है और उनके पीछे क्या है, और उसके, वो उसके इल्म में से किसी चीज़ का इहाता नहीं कर सकते मगर जितना वो चाहेगा। इसका मतलब क्या हो गया? इसका मतलब ये हो गया, पहली बात है आयतुल कुर्सी है, इसकी बहुत फजीलत आयत में साबित है। इसको कुरान की आज़म आयत कहा गया है। ठीक है, कुरान की ये आयत जो है आज़म आयत है, सबसे अजीम आयत है। इसके पढ़ने वाले को अल्लाह ताला रात को शैतान से तहफ़्फ़ुज़ करता है, रात को, ठीक है, अगर रात को पढ़ेगा। और हर फ़र्ज़ नमाज के बाद पढ़ने की फजीलत भी इसके बारे में अहादीस में साबित है, क्योंकि इसमें अल्लाह ताला की सिफ़ात के बारे में आ गया है, जलाल के बारे में आ गया है, उलू व शान के बारे में आ गया कि वो बुलंद है, वो यूनिवर्स के बियॉन्ड है। इसके कुदरत के बारे में आ गया, अजमत के बारे में आ गया, तो निहायत जामे आयत है। इससे शैतान बहुत डर जाता है इस आयत को सुनने से। अब जो कुर्सी, आपको पता है इससे कितना इख्तलाफ है कि कुर्सी आखिर है क्या। इसमें मैं थ्रोन लिखा है तर्जुमा, लेकिन कुर्सी क्या हो गया, चेयर। ठीक है, थ्रोन क्या हो गया, तख्त, आज क्या हो गया, तख्त। अब कुछ के नज़दीक जो कुर्सी है वही अर्श है, कुछ के नज़दीक कुर्सी ही अर्श है। लेकिन साथ सही राय है जो इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु की राय, वो ये है कि जो कुर्सी है वो मौदिउ कदमैन, या मौदिउ कदम रब, अल्लाह ताला के कदम मुबारक रखने की जगह। मैं लिखूंगा मौदिउ कदमैन, मौदिअ बोलते वो जगह जहाँ पे रखा जाएगा कोई चीज़, मौदिउ कदमैन, जहाँ पे अल्लाह ताला के दो कदम होंगे उसको बोलते हैं कदम रखने की जगह। ठीक है, बाज ने इल्म लिया, बाज ने इल्म, बाज ने कुदरत व अजमत, बाज ने बादशाहत, और बाज ने अर्श मुराद लिया है, किससे, कुर्सी से। बाज ने इल्म मुराद लिया है कुर्सी से, बाज ने कुदरत मुराद ली है, अजमत मुराद दी, जिन्होंने मेटाफोरिक सेंस में लिया है, मजाजन जिन्हें लिया है यहाँ पे माना। बाज ने बादशाही मुराद ली है, बाज ने अर्श मुराद दिया है। लेकिन ये बात याद रखनी है, सिफात बारी ताला में, अल्लाह ताला के सिफात के अंदर जो है, सिफात बारी ताला में मुहद्दिसीन और सलफ का ही मसलक है कि अल्लाह ताला की जो सिफात है वो वैसे बयान करनी है जैसे कुरान हदीस में बयान की गई है, बगैर तावील, कोई इंटरप्रिटेशन खुद अपने दिमाग से नहीं करनी है, जैसे सरफ से साबित है वैसे ही हमें चलना है। और कैफियत बयान नहीं करनी है खुद ब खुद, हाउनेस, कैसे, कैसे अल्लाह ताला अर्श पे है। जैसे इंसान कुर्सी पे बैठता है, क्या वैसे ही इंसान, वैसे ही अल्लाह ताला अर्श पे, जो ऐसे समझेगा ना वो काफिर है। जो बोलेगा अल्लाह ताला वैसे अर्श पे जैसे इंसान कुर्सी पे होता है, वो काफिर है, वो इस्लाम से खारिज है, क्योंकि वो तशबीह दे रहा है खालिक व मखलूक के साथ। अच्छा, उस पे रखना, इस पे ईमान रखना है, और उसके बारे में, कैफियत के बारे में सवाल नहीं करना है, जो कि मशहूर वाक़या ने सुना है। इमाम मालिक के पास एक शख्स आ गया जो मोतज़िली बातें बन गया। उसने कहा इमाम मालिक से, अल्लाह ताला कहाँ पे, आइन अल्लाह। इमाम मालिक ने आयत पढ़ी, अर्रहमान अलल अर्श इस्तवा, रहमान जो है वो अर्श पे मुस्तवी है, वो अर्श पे है। तो उसने कहा कई फस्तवा, कैसे वो अर्श पे मुस्तवी है। इमाम मालिक को पसीना आ गया, गुस्सा हो गए, और उसको बाहर निकाल दिया मजलिस से। और फिर कहा अल इस्तिवा मालूम, इस्तिवा मालूम है, वल कैफियत मजहूल, कैफियत मजहूल है, पता नहीं कैसे अल्लाह ताला अर्श पे है, कैफियत इज अननोन, मजहूल, वी आर इग्नोरेंट ऑफ द हाउनेस, वस्सुआलु अन्हु बिदअतुन, सवाल करना ही बिदअत है इसके बारे में। ठीक है, वल ईमानु बिही वाजिबुन, इस पे ईमान क्या है, वाजिब। अब जो ना मुअतज़िला, जो ना ये मातुरीदी है, या जो अशाइरा है,
وہ بولتے کیفیت ہی نہیں ہے، کیفیت ہی نہیں ہے۔ اور اس نے بولتے کیفیت ہے لیکن ہمیں پتہ نہیں ہے کیسی کیفیت ہے۔ اب جو ماتوریدی ہے یا جو اشاعرہ بولتے کیفیت ہی نہیں ہے، بتا صحیح بات ہے ہی، بتا بولتے دیر از نو ہاؤنیس، یہ کہاں پاسبل ہے یہ؟ اگر ہاؤنیس نہیں ہوگی تو کیسے کوئی چیز ہو جائے گا؟ بالکل لاجیکل بات ہے یہ۔ ہاؤنیس ہے لیکن ہم نہیں جانتے، ہم کیوں نہیں جانتے؟ کبھی دیکھا نہیں ہے، ہم نے صرف مخلوق دیکھی ہے، ہم مخلوق کے مشاہدے پہ خالق کی مثال نہیں دے سکتے، ہے کہ نہیں؟ ہم مخلوق کے مشاہدے کی بنیاد پہ خالق کی مثال نہیں دے سکتے، وہ غلط ہو جائے گا۔ تو جو بھی کیفیت ہمارے ذہن میں خالق کے بارے میں آتی ہے وہ مخلوق کے مشاہدے کے بعد آ جاتی ہے، جو کہ صحیح کیفیت نہیں ہوتی ہے، تو اس کو کراس دینا ہے اس کیفیت کو۔ مجھے اللہ کے بارے میں کیفیت آ رہی ہے، اللہ تعالیٰ ایسا ہوگا، ایسا ہوگا، ویسا اللہ تعالیٰ نہیں ہے، پتہ ہے کیوں؟ کیونکہ جو مجھے ذہن میں کیفیت آ رہی ہے نا، میں بچپن میں پیدا ہو گیا، دنیا میں آ گیا، میں خالی کریشن دیکھ رہا ہوں، لوگ دیکھ رہا ہوں، چیزیں دیکھ رہا ہوں، لائٹ دیکھ رہا ہوں، پہاڑ دیکھ رہا ہوں، تو مجھے ویسی کیفیت آئے گی اللہ کے بارے میں جو مجھے مخلوق کے بنیاد پہ ہوگی، اس لیے کیفیت بیان نہیں کرنی ہے اللہ تعالیٰ کی، کیونکہ جب دیکھا ہی نہیں خالق کو تو بولیں گے کیسے اس کے بارے میں کچھ؟ سیدھی سی بات ہے۔ ایسا وہی لکھا ہے اس میں، ٹھیک ہے؟ تو یہ تھی یہ والی آیت، چاہیے علم ما بین ایدیہم وما خلفہم، اس کے بارے میں کچھ بولتے ہیں، وہ جانتے جو کچھ ان کے سامنے جو کچھ ان کے پیچھے ہے۔ سامنے کیا؟ ہمیں آخرت، ہم جا رہے ہیں اس کی اور، ہے نا؟ پیچھے کیا؟ ہم چھوڑتے ہیں دنیا، تو جانتے ہیں ہماری دنیا اور آخرت اللہ تعالیٰ۔ یہ آیت پڑھنی چاہیے، بہت زیادہ طاقتور آیت ہے، قرآن کی سب سے عظیم آیت ہے، اعظم آیت فی القرآن هو الآیت الکرسی۔ اب کرسی آپ کو سمجھا گا کرسی کیا ہے نا؟ موضع قدمین رب، قدمین، اللہ کے قدم رکھنے کی جگہ، یہ زیادہ صحیح رائے ہے، ابن عباس نے یہی کہا ہے۔ ارے مودی سنا ہوگا نا وہ حدیث جو کہ- کتاب التوحید میں آخر میں لکھا ہے، محمد ابن عبد الوہاب نے، میں وہ بتاؤں وہ حدیث ایک منٹ، دیکھیے کمپیرزن کیا ہے، عرش کو کیا کرسی کے ساتھ کمپیرزن، پھر دنیا کے ساتھ، ایک منٹ اب مجھے ملنا ہی چاہیے، قلوب اقوى حتى بدأت وما قدر الله حق قدير جميعا، پھر یہاں پہ یہ دویات بیمین، ہاں یہ رہا دیکھیے، قال ابن جرير حدثني يونس أنبأنا ابن وهب قال ابن زيد حدثني أبي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، آپ نے فرمایا ما السماوات السبع في الكرسي، جو سات آسمان ہے، سات آسمان جو ہے وہ کرسی کے کمپیرزن میں کیا ہے؟ الا كدراهم سبعة ألقيت في الترس، ما الكرسي في العرش الا كحلقة، ٹھیک ہے؟ جو کرسی عرش کے مقابلے میں اگر ہم کریں گے کمپیرزن کرسی اور عرش کو، جو کرسی ہے آپ مانی وہ رنگ ہے، کیا ہے؟ رنگ، من حدید، آئرن کی رنگ ہے وہ، القیت بین الظہری فلات من ارض، اگر میں ریگستان میں ڈال رہا ہوں رنگ کو، ریگستان کتنا بڑا ہے اور رنگ کتنی چھوٹی ہے، آپ مانی وہ رنگ کرسی ہے اور عرش کیا ہے؟ ریگستان، عرش کیا ہے؟ ریگستان، یہ کمپیرزن حدیث میں آ گیا ہے۔ اور جو ایک اور حدیث میں آ گیا وہ یہاں اس نے لکھا ہوگا، اس میں کہاں پہ لکھا تھا؟ بین السماء 500 عامین، عامین، اچھا اس نے کہاں پہ لکھا ہے؟ اور ابن مسعود رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ قال بین السماء الدنیا، آسمان دنیا، والتي تلیہا 500 عام، اور اس کے بعد جو آسمان ہے، فرسٹ آسمان، سیکنڈ آسمان جو ہے اس کے بیچ میں 500 سال کی مسافت ہے، 500 سال کی ڈسٹینس ہے، وبین کل سماء 500 عام، اور ہر دو آسمانوں کے درمیان میں 500 سال کی مسافت ہے، جتنے آسمان ہیں سات آسمان، وبین السماء السبعة والکرسی 500 عام، اور ساتویں آسمان کے درمیان میں، اور جو ہے کرسی کے درمیان میں 500 سال کی مسافت ہے، وبین الکرسی والماء، اور کرسی اور پانی کے درمیان میں 500 عام، 500 سال جو ہے ڈفرینس ہے، مسافت ہے، ڈسٹینس ہے نا؟ کیونکہ آدھا جو عرش ہے وہ پانی بھی ہے، وہ پانی کی کیفیت ہم نہیں جانتے وہ کیا پانی ہے کیا ہے، لیکن والعرش فوق الماء، جو عرش ہے وہ پانی کے اوپر ہے، واللہ فوق العرش، اللہ تعالیٰ جو عرش مستوی ہے، لا يخفى علیہ شیء من اعمالکم، کوئی بھی چیز اس سے مخفی نہیں رہتا ہے تمہارے اعمال میں، وہ تمہارے سارے اعمال کو جانتا ہے۔
उसके बाद हम जाएंगे नीचे। ला इकराह फिद्दीन बोला था हमने, अच्छा यहाँ से पढ़ने में। मैं ज़्यादा बोलता हूँ चीज़ें, फिर आप याद नहीं रख पाती होंगी चीज़ें। मैं सोचता हूँ कि देखिए, मैं सोचता हूँ कि आप खुद पढ़ सकते हैं, मतलब देखिए, कोई भी पढ़ सकता है, देयर इज नो कंपल्शन रिलीजन श्योरली। ये तो आसान है। मसला होता है ये सब चीज़ें जो थोड़ी कॉम्प्लेक्स चीज़ें होती है, जहाँ पे थोड़ा बहुत अकीदे के मसाइल पेचीदा होते हैं ना, वो समझ नहीं आ जाते इंसान को। तो इसलिए मैं बोलता हूँ ये सारी चीज़ें। मुझे भाई बोलता है, तुम क्या ये इतना बढ़ाते हो, हर कोई लफ्ज़ लफ्ज़ बोल रहे होते हो, ऐसे वो समझ ही नहीं पाते होंगे, उनको मीनिंग पता नहीं होगी, तुम यहाँ से इतना बोल रहे हो। मैं बोलता हूँ नहीं, वो आसान है मीनिंग पढ़ना, लेकिन जो ये चीज़ें होती है खुद नहीं पढ़ पाता इंसान, है कि नहीं। जैसे मैंने कहा पढ़ी चीज़ें खुद, अगर मैं खुद पढ़ा मैं गुमराह हो जाता, मैंने ही पढ़ी है उलमा से ही, तो तब जाके मैं समझा पाता हूँ आज, फिर भी थोड़ा सा अलहमदिल्ला। अच्छा, ला इकराह फिद दीन, दीन में कोई ज़बरदस्ती नहीं है। देयर इज़ नो कंपल्शन इन रिलीजन। ज़बरदस्त दीन में बिल्कुल भी नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। कोई नमाज नहीं पढ़ा, उसको बोले नमाज रो, नहीं मारा, छोड़ दीजिए अपने हाल पे उसको। दीन में कोई ज़बरदस्ती नहीं है। ठीक है, देयर इज़ नो कंपल्शन इन रिलीजन। क़द तबय्यन रुश्द मिनल गई। ऐसा क्यों है, कंपल्शन क्यों नहीं करना है? क्योंकि श्योरली डिस्टिंक्ट हुआ है, अलग हुआ है, तबयीन हुई है, वजाहत हुई है रुश्द को, हिदायत को, राइट पाथ को, मिनल गई, रॉन्ग पाथ से। यानी कि यकीनन हिदायत जो है वो दलालत से, गुमराही से रोशन हुई है, वाज़े हुई है, पता है लोगों को सही क्या गलत क्या है। तो यहाँ कंपल्शन नहीं करना है ना, क्योंकि वो खुद ब खुद नहीं चाहते आना इस चीज़ की ओर, तो कंपल्शन करना ही कि वो फिर भी नहीं मानेंगे। वो कंपल्शन के बाद भी नहीं मानेंगे, क्योंकि ये तो बिल्कुल क्लियर हो गया है सही रास्ता कौन है। ठीक है। फमन यकफुर बित्तागूत, बस जिसने कुफर कर दिया तागूत के साथ, फॉल्स डीटीज के साथ, अल्लाह के सिवा इसकी इबादत की जाती है, उसको बोलते तागूत। कुल्लुन मा उबिदा मिन दूनिल्लाह, हर वो चीज़ की इबादत की जाती है अल्लाह ताला के बगैर। फॉल्स डीटीज इसमें आ जाएंगे, फॉल्स गॉड्स इसमें आ जाएंगे, फॉल्स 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 ही होते हैं मैजिशियंस, जादूगर इसमें आ जाएंगे, फॉल्स लीडर्स इसमें आ जाएंगे, फॉल्स आइडियाज़ तागूत में आ सकते हैं, करप्ट आइडियाज़ इसमें आ सकते हैं। लेकिन ताकूत का असली मतलब हो गया हर वो चीज़ की इबादत अल्लाह के बगैर की जाती है, जैसे भगवान हिंदुओं के पत्थरों को इबादत करते, मूर्तियों की इबादत करते, बल्कि शर्मगाहों की इबादत करते हिंदू। अच्छा, वो सब चीज़ें क्या है, ताकूत। जिसने इनकार कर दिया ताकूत का, क्योंकि ला इलाह जो है, ला इलाह, देयर इज़ नो गॉड, कोई भी इबादत के लायक नहीं है, यहाँ पे नफ़ी हो जाती है ना, नफ़ी ताकूत की, यहाँ पे ताकूत की नफ़ी हो जाती है। फिर इल्लल्लाह जब बोलते हैं तो इस बात हो जाता है किसका, अल्लाह ताला का। वयुमिन बिल्लाह, और जो ईमान लाए अल्लाह पे। तो पहले तागुत का इनकार कर देते हैं, तब जाके इंसान को सही ईमान आ सकता है अल्लाह के बारे में। पहले अपने आप को शिर्क से दूर कर देना है, तब जाके तौहीद की रहमत से इंसान सरफराज हो सकता है। फ़कत इस्तमसक बिल उर्वतिल वुस्क़ा, जिसने तागुत का इनकार कर दिया, अल्लाह पे ईमान ला दिया, उसने मजबूती के साथ पकड़ दिया। उसने पकड़ दिया किसको, ग्रास्प कर दिया, इस्तिमसाक कर दिया उसने, एक फर्मेस्ट हैंड होल्ड को, ऐसे हैंड होल्ड को जो बहुत फर्म होगा, लन फिसाम लहा, जो ब्रेक नहीं हो जाएगा, उसकी कोई ब्रेक नहीं होगी। वल्लाहु समीउन अलीम, अल्लाह ताला हर चीज़ सुनने वाला, देखने वाला है। अब बताइए कि क्या होता है उर्वतुल वुस्का, क्या होता है उर्वतुल वुस्का? जो बोट, अपन ये बोट होती है,